दोस्तों मैं आज हाजी नवरुद्दीन महसूद के साथ मौजूद हूँ। इनके बेटे को कारी इलियास को 28 फरवरी 2020 को कत्ल किया गया है और कारी इलियास जो थे वो गुट तालिबान जो आजकल अमन कमेटी के नाम से जो है वो जाने जाते हैं, वो मिसबा ग्रुप से ताल्लुक़ रखते थे और जब से इनके साथ उनका ताल्लुक़ रहा तब से इन्होंने उनके साथ बोल चाल भी बंद कर दिया था। ज़ाहिर सी बात है, कोई भी बाप नहीं चाहेगा कि उसका बेटा दहशतगर्दों के साथ उठता बैठता रहे, लेकिन यहाँ पे दहशतगर्दों को बाकायदा एम्पावर करके अमन कमेटी का नाम देके यहाँ पे फिर खुलेआम उनको इस्तेमाल किया जाता है। तो इनके वाले साहब ने भी उनको बहुत समझाते रहे कि इनके साथ तुम्हारा उठना बैठना ठीक नहीं है। तो बहरहाल फिर जब वो नहीं माना तो इन्होंने बिल्कुल बोल चाल उनके साथ बंद कर दिया और ये सबको मालूम है। हम आपको ये सबूत के तौर पे भी दिखाएंगे कि उनके साथ कौन उठता बैठता था। MI के जो एहलकार हैं उनके साथ उठते बैठते थे। फिर हुआ ये कि जब उनको कत्ल किया गया तो अब जाके मिसबा ग्रुप के जो लोग हैं, ख़ुद मिसबा और उसके भाई और उसके जो और बहुत से कारिंदे हैं जो इसी कारी इलियास के साथ उठते बैठते थे और उनके साथ उनके याराने थे। कोई एक आ रहा है कि भाई मेरे तो कारी इलियास के ऊपर हमने इतने जो है इतने पैसे उनको दिए थे हमारे, कोई एक कह रहा है, बल्कि दो तो ऐसे बंदे हैं कि है एक ही ग्रुप के, लेकिन एक कह रहा है कि मैंने कलाशनकोव लेके दिया था, दूसरा कह रहा है मैंने लेके दिया था। तो इस तरह के पैसों का जो है अब डिमांड होने लगा है इनसे। इन्होंने बारहा इनको कहा है कि आप लोगों को भी पता था कि मैंने अपने बेटे के साथ बोल चाल बंद कर दिया था और इस बेटे ने मुझे सिवाय नुकसान के और कोई फ़ायदा नहीं दिया था। जब वो अभी कत्ल हुआ तो अब जाके उनकी मेरे से इस तरह का डिमांड करना इंतहाई नारवा है, लेकिन यहाँ पे जो है वो डिमांड किया जा रहा है और बड़ी ज़बरदस्ती से किया जा रहा है कि आप लोगों ने ये चीज़ें देनी होंगी। बहरहाल हम तो इस चीज़ को इंतहाई दहशतगर्दी और पत्ताखोरी और इस तरह के एक जुर्म मानते हैं। जब आप लोग जो है ये गिला करते हो कि हम ये नारा क्यों लगाते हैं कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्ती है, तो ये दहशतगर्दी नहीं है तो और क्या है। लेकिन ये मामला अब यहाँ पे रुकेगा नहीं। अगर ये सिलसिला इस तरह ही जारी रहा तो हम तमाम वो लोग जिनसे इन्होंने पैसे लिए और बेतहाशा लिए हैं, खुद कई लोगों के तो मैं खुद भी गवाह हूँ कि उनके बेटों को लापता किया गया और उनसे पैसे लेके और फिर कुछ को जो है रिहा करवाया गया और कुछ को मावराए अदालत पैसे लेके भी मावराए अदालत कत्ल करवाया गया इन निज़ाम से। तो फिर वो तमाम लोग आएंगे और वो अपने पैसों का डिमांड करेंगे और मैं ये भी जानता हूँ कि अगर वो सारे लोग आए तो फिर शायद अगर मिसबा जो है वो अपने घर के वो पत्थर तक भी बेचे तो उनके पैसे इकट्ठे नहीं कर सकता, क्योंकि बहुत ज़्यादा इन लोगों को लूटा गया, आम आवाम को लूटा गया। अगर बदमाशी इस तरह ही जारी रही तो फिर सारे लोगों को इकट्ठा करके फिर उन चीज़ का फिर तवान भी मांगा जा सकता है और फिर उन लोगों को भी उन इदारों के एहलकारों के चेहरे भी जो है फाश कर दिए जाएंगे कि जो इनको पालते हैं, जो इनको इस तरह की बदमाशी और दहशतगर्दी उनसे करवाते हैं। मैं तो सबसे पहले इनसे ये बात पूछना चाहूँगा। तो अल्दार तवशाया चिदा तू जुई मिसाल तू तवाली सरंग पता वाला के दला चिदा दे सारा चीजी टीटी और बिया मकसद पता तवाला के दला बिया मकसद तू सब वर्ताओ वेल सब के साथ वर्ताओ मोता पता दा सब वाला के दला जे ज पपते मोड बंदे पदिराशे पपते मोड बंदे निदी कोन वो मोता दे पिलस वाला रोल ये दगा ज गाड़ी ता वो बिच इलियास कारी इलियास दे तू जायद है मोरतम जे बिले ते कड़ी बिच तर दिन मा जवर सारा लोडो वो कुर्ता बिच कुर दे चेरशे ये मुदे कुर एक तालुशी वकडला पाना बाद ये मूवरा रहे सारा गाड़ी ता पुसको जय पुसकड़ लियो या वो जेल था चकला प जेल से निजावी मुख्ततानी वलाज बाजे वे या वलाज बाजे शवे चमुताई होवे चे तू कुर पसाइदा तलूर शा पल कुर्ता चकला खपल कुर्ता तलूर से मूर्तम के ब्याजा सरगे लूर शा वे चे तचुकरो वगोड़ा जिमाउर साड़ाय मूर्तम चे मुता एच पता नष्टा वे चे दा टेलीफोन दे रुखला तचा दा टेलीफोन वका मुता शेर टेलीफोन वका चे तू पसे वो साड़ी दीची दा इसिचुता दा टेलीफोन वेर का मुते अना वेल इसिचुता टेलीफोन में वेर कट इसिचु सारा वडा गदा तो मुत से स्पिन डबल सीटर चक गाड़ी रोवाय पदक्ष जवर सारा लोडलो वो गाता वो कोरते आवरा सावलो पालियारे जडारे दलम वो चलका चे विस्टलते राउंड कडायो साड़ी मुना पे जांदल चे चुकी चुको विवेस दा पता नष्टा लागे जई कोरता आवरा सावलो वजे ते बेकारी इलियास ए सगा माका पाना बाद
موږ دته ډېر نصیحت وکړو ولې په درته ولګېدله چې دا خو د دغې خلکو سره چې دا خو یې دغې سره دی ولې مو ته دا پته ولګېدله چې دا خو یې دغې سره دی چې کله زه دغې خلک کور ته ورسولم چې دا دومره تفوز یې مو ته وکړو خو دغې سره دی پنه بعد مو نصیحت بیا ورته وکړو په کور شي غونډ د کور وله او خپل خپلون بلکې دا قوم به دینځایي غونډ په ګوا دي چې مو دته نصیحت وکړو چې ته دا کور مه کوه د هغې ټیم نه مو د ده سره خبرې بند کړې ځکه چې منله نه شوه مو د ده سره د عید مبارکي نه دو کړې لوس مې نه دي ورکړي به یو ورنه هسې چې دغې تانګي ته دی روغلی و نور ملګري وي هغه نوره ملګري یې نه خفه شوه دی و چې دی راشئ بیټک ته روغی د ده سره و ملګري وي زه و بیټک ته نه ورتلم مو بیټک پرېښی که چېرې داسې خاص سړی وروغی خپل و د کلي د علاقې سړی و او مو کور ته نناست ګوښه کمره و مې خالي کړه په هغه کمره شم و مو ته د نقصان رو کړی دی ګټه یې نه درو کړې ماړې وې د مو خوړله په ولمونه باندې هر وېږه و پنځه شپېږ کسان څلور خو لازمي وي یې د سره په بیټک شو پروت وي څوک په اریزې په لاس باجې چګېدل څوک په وته باجې وچګېدل و د پوسه د ده خپله زاړه دو د هغې تقریبا د 2 लाख روپۍ د 2.5 लाख روپۍ ګڼه وه دا یې هم یوه دولې پورې لوړله دا پته ورکړه شوه چې چا د نه یوه ویس چې کله مثال کے طور پہ دای قتل کو پانا بعد تو تا څوره وخت بعد ویس به بیا دغه خلک چې کوم خلک نه تور مانه کوو او د دې د ملګری وو تو تا ویس یې چې څه وکړه مو ته ویس دغه داسې ویایي چې یو سړی په 18 میاشت روغی په 18 شي چې و دغه کاری الیاس ته مو 1.5 लाख روپۍ ورکړي دي 1,50,000 څلور باندې 50,000 روپۍ ورکړي دي دا ته مې سکوټر خرڅ کړای و په د ماشین کړای و په ونه شي هغه مشونه پیسې مو پرې کړي دي 2.5 लाख د خپل پرې کړي دي و دا 1,00,000 څلور باندې 50,000 مو پرې هغه سړی څنګه می هغه د ګروپ ته یې هغه امین الله یې بولی دا پته نه لګیږي چې دغه ګروپ ته یا ګوښای دی یا ګوټ طالب دی یا سلندر دی دا ودروي خو ځکه چې تعلقات مې نشته و پانا بعد چې کله زه روغلله و ده ته مې وویل چې یاره مو ته خو هېڅ علم نشته دی زه و د 4 روپۍ د کیما پورې پرې کوم پانا بعد چې زه دلې روغله و غره ته یمو زوی ته ورغلی و کام دی کس په دیکونه باندې دی و کور ته ورغلی و پاکیر حسین یې بولي نو ما یې پاکیر حسین ورته وشوي و دی نیاز حسین ورته ویلي یې دې کوټکي دی چې مو ته 1 लाख روپۍ یې مو هدي په باندې مو موټر والی و مو نغده ورکړي و پانا بعد میژه د دغه په باره شي سیده ماشټرو سره و یې دغه په باره شي میژه هغه ته ورغللي نسبته چې دا خلک رو خاطرمانه کا یې میش سره خدا سه ناجایز ده و هغې نه بعد یې ورته ویلي وي چې کار یو الیاس دنیا مځکې و دنیا شایونه یې ورته په قبضه شه واخیستي دي په نوم کړي یې دي هغه که چیرې مو ته څوک وښایي نو زه و د خلک کارځې هم نه پرېږدو خو هغه خو دا مو ته وښایي مو ته ښه هېڅ علم نشته مصباح ته چې کله میژه ورغلي چې دا خلک رخمانې کا در ورته وویل مصباح ورته وویل په خپله باندې وویل چې حاجي صاحب دا خو سوکا جمع دو خو ګیمو کالا کوپ ورسره و څه د موټر د شیر پیسې دي چې کله شیر په بله ټیم باندې روغی زه وروغله و تانګي ته ټیم ویلو که ته دوه مارې دوی اطلاع راپسې وکړه چې ته روشه زه ولوړله دیرا ته چې کله زه ورغلله شیر وویل چې د مو 4 लाख روپۍ د موټر دي په ده باندې دا مې د داوړ نه موټر ته کړی دی 4 लाख روپۍ دا په پوتي او بل یو ماشین دی ونډم چې میژه یې سوپ کړلې دا هغه لاس लाख روپۍ روتلې خو دا خو اوس موجوده ټینکي صاحب یو ورځ ته یې مو ته وویل چې دا هغه ورته پرې کاوې که څه کاوې که ته میله خرڅاوې او که ګډ دا کاوې دا پیسې و پرې کاوې یې مو د مجبوري یہ خورے نہ وہ گڑ دا ورکا وہ کلا طریقہ خنستا تھا وجہ دس نہ وہ کو ہم جو ہے جتنے بھی یہ ادارے ہیں جن کو یہ اس طرح کے دہشت گرد گروپ جو ہے یہ پالتے ہیں جن سے اس قوم نے جو ہے بہت بے تحاشا نقصان اٹھایا ہے تو وہ لوگ ان کو بھی ہم پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جو ان کے ساتھ کام کرتے ہیں یا کام کرنا چاہتے ہیں کہ کل آپ بھی جو ہے قتل ہوگے تو کل آپ کی فیملی کو بھی اس طرح کا جو ہے نقصان پہنچایا جائے گا اسی لیے اپنے بچوں کو یا جو لوگ ان کے ساتھ کام کرتے ہیں ان لوگوں سے دور رہیں اور ساتھ میں ہم جتنے بھی ادارے ہیں جو ان کو پالتے ہیں ISI سے MI سے اور خود آرمی چیف سے یہ اپیل کرتے ہیں
کہ اس طرح کے دہشت گردوں کو پالنا خدارہ بند کریں، ان لوگوں کو زندگی کو جہنم جو ہے بنانا بند کریں، کیونکہ کروڑوں اربوں روپے اس طرح کے لوگوں نے اس قوم سے بالخصوص ہمارے جو محسود قبیلہ ہے ان سے جو ہے لیے ہیں، تو پھر ہم سب کا پھر حساب مانگیں گے۔ ہم اس فیملی سے بھی یہ اپیل کریں گے، اور ساتھ میں اور بھی اگر بہت سارے لوگوں سے یہ لوگ اس طرح کے پیسے کا ڈیمانڈ کر رہے ہیں تو ان سے ہم یہ اپیل کریں گے کہ ان کو پیسے نہ دیے جائیں، بلکہ اس چیز کا صبر کیا جائے کہ اس قوم کے ہم جرگے بلوائیں گے، اس کے اوپر اجتماع کریں گے کہ اس طرح کے لوگوں کا پھر کس طرح راستہ روکا جائے، اور اگر وہ لوگ پیسے لیتے ہیں تو ان کو قوم کے سامنے پیسے لینے چاہیے، اور اگر کسی کے اوپر دعویٰ ہے تو عدالت میں جا کے دعویٰ دائر کریں۔ یہی قانونی طریقہ ہے، اس کے علاوہ غیر قانونی طریقہ ہم کسی صورت بھی برداشت نہیں کریں گے، نہ ہم اس کی اجازت دے سکتے۔